बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हमेशा की तरह जब हम निकले, आज कुछ ट्रैवल करने का मौका मिला तो एयरपोर्ट पे भी, जहाज़ में भी लोगों ने कहा, मुख्तलिफ लोगों ने कि जी क्या बनेगा मुल्क का, किधर जा रहे हैं मुल्क। इट वाज दिस यंग IT पर्सन, IT स्पेशलिस्ट, वो आए, उन्होंने कहा कि जी बताइए क्या होगा पाकिस्तान में। तो हालात ऐसे हैं, जंगो जदल का माहौल है। मैं और मेरी बेगम हम लाहौर में रहते हैं, हमने तो कभी सोचा ही नहीं पाकिस्तान से बाहर जाने का। हमारे आप मदर्स आर ओल्ड और हमारे लिए वही सबसे अहम एक बात है जिस वजह से हम यहाँ रहे और फिर अपना मुल्क भी अपना। लेकिन जी अब बताएं, अब जो सूरत हाल है, अभी तो बड़े सीरियस मामलात हो गए। अब हम अपने बच्चों का सोचते हैं, हमारे जो दोस्त हैं वो यानी कि उठ कर जहाँ जहाँ जा सकते हैं, जो जो छोड़ सकते हैं वो छोड़ें। मुल्क की कहानी आप सुनेंगे, ज़ाहिर है 22 करोड़ में कितने चले जाएंगे, लेकिन जब सोचने लगते हैं ऐसे लोग जो अच्छे, जिनको मुल्क से लगाव हो और अपने से हट कर भी सोचें, माशरे का सोचें, अपने वालिदैन का सोचें, मुल्क का सोचें, तो फिर जब उनके दिल में इस तरह पैदा होता है खलफशार, तो और मसले मसाइल उनको दरपेश होते हैं ज़हनी तौर पे, तो फिर ऑब्वियसली ये अफसोस का मकाम होता है। और ये हमेशा रहता है, मतलब दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम, साइकिल्स में होता है ना, जब जब क्राइसिस आती है। और पाकिस्तान ने तो क्राइसिस गाहे बगाए क्रिएट करने का एक ठेका ले लिया, हर एक ने, पावर प्लेयर्स ने, पॉलिटिशियंस ने, लोगों ने। खैर, तो लोग तो बेचारे सहते हैं। तो एनीवे, सो उन्होंने आज रेज़ की बात ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने जो तारीख़ दी अप्रैल की इलेक्शंस के हवाले से, तो उन्होंने कहा जी ये तो अब पक्का पक्का इसमें दंगा फसाद होगा। तो खैर हमने देखा, इसको सोचा बिल्कुल नहीं। मेरा ख्याल है कि अगर आपसे कहें कि दिस इज़ द सिल्वर लाइनिंग, ये सिल्वर लाइनिंग है। और हम क्यों कह रहे हैं सिल्वर लाइनिंग है, क्योंकि देखिए एक तो बात ये तय हो गई कि अभी आज ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने मीटिंग की है और उन्होंने अटॉर्नी जनरल का भी पॉइंट ऑफ व्यू लिया और कहा कि जी आप बताइए कि क्या इसमें होना चाहिए। वो बार बार कह रहे हैं कि इलेक्शन की तैयारी हमारी बिल्कुल है, वी आर एबल टू डू इट इन 90 डेज़। लेकिन वो आइन की एक कदखन है, आइन जनरल इलेक्शंस के लिए कहते हैं प्रेसिडेंट दे दें डेट, और अगर ना हो कोई और डेट ना दे, लेकिन जो प्रोविंशियल है वो तो पंजाब और यानी कि जो गवर्नर्स हैं उन्होंने देनी है। और वहाँ बात बड़ी क्लियर है कि कौन चाह रहा है कि गवर्नर्स डेट ना दें, वो तो देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट, इसमें तो कोई गेस वर्क नहीं है। PMLN के लीडरान गाहे बगाहे कह चुके हैं, गवर्नर्स कह चुके हैं, अब हर किस्म का इशारा मिल गया कि वो वहाँ से डेट नहीं आने लगी। अच्छा, तो ये मामला है। अच्छा, डेट क्यों नहीं आने लगी उस पर भी अपनी अपनी सबकी राय है। फौज कह रही है सिक्योरिटी का मामला है, फाइनेंस मिनिस्ट्री कहती है वी डोंट हैव द मनी, और पुलिस ने दो मुख्तलिफ बातें, वो कहते हैं सिक्योरिटी के मामला आता है, फिर कहते हैं दे भी देंगे। और फिर जनरल ये बात कि जी क्यों दो मुख्तलिफ ओकेजन्स पे इलेक्शन हो, इतना खर्चा वर्चा एक ही वक्त होने चाहिए। ये सब जो हैं इस्तेमाल किए जाते हैं वजूहात जिसकी बिना पर चाहते हैं इलेक्शन ना हो। तो एनीवे, द लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ इट इज़ कि ये बहुत अच्छा हुआ कि मामला ऐसे उठाए, और अटॉर्नी जनरल साहब, हमें अलावा इसके कि कोई मोजज़ा हो जाए, कोई लगता नहीं कि अटॉर्नी जनरल साहब कहेंगे कि जी सुने आप इनकी बात प्रेसिडेंट अलवी साहब की और चलें जी इलेक्शन करवाएं। नॉट एट ऑल, ये मामला जाएगा कोर्ट में, ये सुप्रीम कोर्ट में जाएगा मामला, और हम खुश हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जाएगा मामला। ये बात भी दुरुस्त है कि ऑनरेबल जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, चाहे जस्टिस सता बंदयाल साहब हों, चाहे ये जो 2 मेंबर बेंच था अभी CCPO के केस में, डोगर साहब के केस में, जो उनकी ऑब्जर्वेशन है, फिर लाहौर हाई कोर्ट की ये जो ऑब्जर्वेशन रही हैं कि जी इलेक्शंस करवाएं, मसला कि आपको करवाएं इलेक्शंस, ये तो क्लियर हो गया। ये जो मुख्तलिफ जो हमने जजेस का नाम लिया, ऑनरेबल जजेस का, उनके हवाले से उनकी सोच क्लियर हो गई कि जी उन्होंने तो ये भी कह दिया पब्लिक इंटरेस्ट मामला है, इस पर सुओ मोटो लेना चाहिए चीफ जस्टिस साहब को, इस पर कुछ एक्शन होना चाहिए। तो ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आप पाकिस्तान का जो एक आइन है और जो तरीक़ाकार है उसमें ये बात ठीक है, आप कोर्ट में जाए बात, दैट्स फाइन। और क्योंकि आइन में लिखा तो है 90 दिन, जैसे बार बार हम रिपीट करते हैं, जैसे वो 7 दिन थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के,
اسی طرح 90 دن ہیں الیکشنز کے. لیکن ہیونگ سیڈ دس، اب جو سوال اٹھ گئے ہیں تو یہ پھر اب کورٹ میں معاملہ جائے گا اور جانا چاہیے، کیونکہ یہ جو کہیں ویڈیو لیک، آڈیو لیکس ہو گئی، کہیں وہ جنگ ہو گئی، وہ لڑائی ہو گئی، وہ یہ تڑا جی، یہ وہ چاہتا ہے وہ چاہتا ہے، اتنی زیادہ، اتنا شور و غل، اتنا شور شرابہ کہ کبھی کبھی لگتا ہے کہ کیا ساؤنڈ اینڈ فیوری سگنیفائنگ نتھنگ، ٹیل ٹولڈ بائی این ایڈیٹ، وہ ان کا شیکسپیئر کا ہے کہ کیا لگتا ہے کہ عقل اور سمجھ اور بوجھ اور رکھ رکھاؤ اور قانون اور آئین اور سب کچھ بالائے طاق رکھ کے اپنی اپنی جنگ چل رہی ہے. لیکن لیٹ سی، دیکھیے کورٹ میں جائے گا تو فائدے کیا. پہلے تو چلتے ہیں اس پہ کہ ہم ان کے صدر صاحب کی کیوں نہیں آئین میں، آئین کے مطابق یہ کہہ سکتے ہیں. نمبر 1، ہی ہیز ٹو کنسلٹ دا الیکشن کمیشن. کنسلٹ نہیں کیا، انہوں نے یونیلیٹرلی کر دیا. نمبر 2، یہ جنرل الیکشنز ہیں، یہ والے الیکشنز میں ان کو نہیں کہا گیا کہ یہ اس طرح سے یونیلیٹرلی کریں. یہ پریسیڈنٹ نہیں ہے اور یہ آئین نہیں اس کی اجازت دیتا. تو یہ جو معاملات ہیں اس کی وجہ سے کورٹ میں جائے گا. اچھا، کورٹ میں جانے کا فائدہ کیا؟ کورٹ میں جانے کا ہمیں لگتا ہے کہ وہاں کم از کم جو بھی کچھ ہو رہا ہو باہر، جو بھی کچھ ہو رہا ہو، جو بھی کچھ دنگا فساد، لفظی خوریزی، سب کچھ ایٹ لیسٹ کورٹ میں پھر سب چیز عیاں ہو جاتی ہے، چیزیں کھل کے سامنے آتی ہیں، چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہو جاتی ہیں. پرفیکٹ نہیں ہوتا، وہاں بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں. لیکن آپ خود دیکھ لیجئے گا اپنی تاریخ کو کہ کہاں کہاں معاملات بگڑتے ہیں، کس حد تک بگڑتے ہیں، پھر کورٹ میں آ کے آہستہ آہستہ کچھ چیزیں سنبھلتی ہیں. پرفیکٹ نہیں ہوتی، ہرگز پرفیکٹ نہیں ہوتی. ایکسٹینشن کی بات ہوئی، کورٹ میں آ گئے، اس کو پھر کرنا پڑا ایکسٹینشن کو، بیکاز آل دا پولیٹیکل پارٹیز اپروو جنرل باجوہ's ایکسٹینشن. لیکن بہرحال بہت سے معاملات ہیں. تو وہ جیسے NRO 1 تھا، اس کو پھر کیا کیا، پھر واپس کورٹ نے اسمبلی میں بھیجا، اس کو کرنا پڑا. تو اسی طریقے سے یہ جو معاملہ ہے الیکشنز کا، یہ کورٹ میں سیٹل ہوگا اور یقیناً یہ بہتری سے سیٹل ہوگا. کورٹ ہیز شون اٹس ہینڈ آلریڈی. آنریبل کورٹ وہ تو کہہ چکے نہ ہونا چاہیے، حالانکہ آبزرویشنز آرنٹ ججمنٹس، بٹ دین دے ول بی پوزیسڈ ود میٹرز آف لا اینڈ جورسپروڈنس. تو یہ اچھی بات ہے کہ یہ معاملہ جا رہا ہے اب کورٹ میں اور کورٹ میں سیٹل ہوگا. اور یعنی کہ جو اس پر کہہ رہے ہیں کہ جی یہ وجوہات ہیں، چاہے آرمی ہے، چاہے فائنانس منسٹری ہے، چاہے اور لا آفیسرز، کورٹ نے کہا تھا نہیں دیں گے. تو یہ جو سب چیزیں ہیں یہ کھل کے سامنے آئیں گی. اور یہ منطق کہ جی کیوں اکٹھے 2 دنوں میں نہیں ہونا چاہیے، 2 مرتبہ نہیں ہونے چاہیے الیکشنز، ایک ہی مرتبہ ہونے چاہیے جنرل اینڈ پروونشل الیکشنز، یہ سب چیزیں آ جائیں گی. تو یہ چیزیں جو ہیں جب الجھتی ہیں ایسے تو موقع ملتا ہے کہ سلجھ جائیں. اور جب الجھتی ہیں اس کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک کلیئرٹی نہیں ہوتی. جیفرسونین پیپرز امریکہ میں لکھے گئے جب وہاں آئین بن رہا تھا اور آئین کے معاملات تھے، تو بدلتے ہوئے حالات میں نئے ایشوز آئے اور چیزیں بدلتی رہیں. تو اس پر کچھ لوگ یعنی کہ لکھتے رہے، سوچتے رہے، وہ وزڈم کو لے آتے تھے اس میں آئین کو بہتر بنانے کے لیے. تو پاکستان میں جو بھی ایک طوفان مچا ہوا ہے لڑائی جھگڑے کا، لیکن کم از کم یہ جو پروسیس ہے اس میں ایک سیریس سوچ بچار ہوگی اور یقینی طور پہ ایک نتیجہ خیز بات نکلے گی. اور ظاہر ہے جب عمران خان صاحب اور یہ جو ہے حکومت اور یہ لوگ مل کے بیٹھ کے بات نہیں کریں گے، دے ڈونٹ ٹاک ٹو ایچ ادر. ایک تو یہ بات ہو گئی، حالانکہ حکومت نے کہا بھی، عمران خان صاحب کی تو لائن بڑی کلیئر ہے کہ چور سے بات کر لوں گا، اس سے بات کر لوں گا، اس سے بات کر لوں گا، TTP سے بات کر لوں گا، ان سے نہیں بات کرنی. تو ایک تو وہ بات ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ ان کی جو اپنی پوزیشن ہے حکومت کی، PDM کی، وہ بڑی اٹل ہے کہ جی الیکشنز ابھی نہیں ہونے چاہیے. کہتے نہیں ہیں موسٹلی. ہاں انہوں نے ضرور کہا تھا، رانا ثناء اللہ صاحب نے، کہ جی
آپ دیکھیں ہم تیار ہیں لیکن بہتر ہے نہ ہو. سو دیر از آبویسلی اے ریزسٹنس. تو جو بھی جس کی پوزیشن ہے وہ کورٹ میں سامنے آ جائے گی, اور کورٹ میں تو پھر آئین, قانون اور لا بائی پریسیڈنس, کیس لا, وہ سب کچھ سامنے آ جائے گا. اور یقینی طور پہ بڑے قابل ہمارے ہاں ہیں لائرز, وہ آ کے اس کیس کو پلیڈ کریں گے, اور پھر آنریبل ججز, اور لیٹ سی ہوپ فلی ایک بینچ ایسا بنائیں گے, اس طرح کا کیس اگر آ گیا کورٹ میں تو جو ہمیں لگتا ہے یقیناً آئے گا, تو ایسا بینچ بنائیں گے چیف جسٹس صاحب, بیکاز بینچ وہی بناتے ہیں جس میں کہ لوگوں کی مختلف رائے ہوگی, آنریبل ججز کی, تو پھر معاملہ آگے کی طرف جائے گا. تو یہ آج اس پہ ختم کرتے ہیں کہ آپ پریشان نہ ہوئیے گا, اور یہ شکر کریں, سی دا لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل, سی دا سلور لائننگ ان دا سچویشن, کہ یہ جو کورٹ میں معاملہ جائے گا, امید ہے چلے جائے گا, تو پھر حالات الیکشنز کے حوالے سے تو بہتر ہوں گے, کیونکہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ اس پر تصفیہ ہوگا. ہماری طرف سے اتنا ہی. ہمیشہ پاکستان زندہ باد.